ملیشیا سے خبر شامل کرتے ہیں جہاں پر ملیشیا میں دنیا بھر میں ماؤں کا عالمی دن بڑے جوش و خروش سے منایا گیا. تفصیلات کے مطابق گزشتہ روز ای ایف سی اردو چرچ کیپونگ میں مدر ڈے نہایت جوش و خروش سے منایا گیا. اس موقع پر ای ایف سی اردو چرچ کیپونگ سنڈے اسکول کے بچوں نے خوبصورت ٹیبلو پیش کیے اور ماؤں کو خراج تحسین پیش کیا, جبکہ ای ایف سی اردو چرچ کیپونگ کے انچارج پاسٹر اکرم جان نے ماؤں کے عالمی دن کے موقع پر خصوصی پیغام دیا اور ماؤں کی اہمیت کو اجاگر کیا. اس موقع پر چرچ کوائر نے گیت گا کر ماؤں کو خراج تحسین پیش کیا. پروگرام کے آخر میں تقریباً 35 سے زیادہ ماؤں کو چرچ کی جانب سے خوبصورت گفٹ تقسیم کیے گئے اور کیک بھی کاٹا گیا. بچہ مامی سامنے رنگ کا ہو گیا, کالی رنگ کا ہو گیا, ماں کو مٹھیے مٹھیے سن سن کے پکارتی ہے. بچپن میں اجمے کھلے آئیں نہیں پھلے آتے چاند, جو بدل بدل کے رکھ دی سہ نہیں پھلے آئیں. ہر جنم قرآن مقدس میں یہ بات لکھی ہے, اور جب اسے اور زیادہ چھپا نہ سکی تو اس نے سرپندوں کا ایک ٹوکرا لیا اور اس پر چکنی مٹی اور رال لگا کر لڑکے کو اس میں رکھا